قربان جد. هو اللي مركز القوس الثلاثة برابر كوين في تكار با حكم رضائي نهي آگے ایک انہوں چھولے گھن دکھائے بگا اچھا بھئی جناب سارے میل مالک بھی پڑے تشریف فرمائے نا جناب حاجی صاحب حاجی جان عبدالعزیز صاحب جناب جان حاجی طالب حسین صاحب جناب جان عبدالخالق صاحب جان حاجی محمد اختر صاحب پیر سیاہ کا موسم علی شاہ صاحب اور جان علی حمدہ صاحب تاری مارے گا کچھ بار تاری مارے گا زور دار بہت سچے سچے تاری تا مارے تاری تا مارے بہت خوب چاہ چلائے بندے دھپے جوائن پتہ لگے سال کے بعد ملا جو تھے دس سال پورا یاد کرنا اولیاء تشریف کے نام جی آن کو سب بسم اللہ علی حمزہ صاحب اور سر پیر سیاد موسم علی شاہ صاحب جناب پیر سید اکرم شاہ صاحب تاری تمہار تاری تمہار تاری تمہار بہت خوب سنتے سنتے نبی حیاتی نبی حیاتی اچھا بھائی میں کرسی دے آ دینا آواز مکے جو کرسی تاری دا آپ کو تاری مرے آنر پہلوان چلنا ہے بجوان رفیق پہلوان چلنا ہے پوری پلتا شوک پہلوان مرانا پسر فیدی فیدی رفیق تاری مرکتا چلے جانے گا شاہ محمد ارن دنیا بردالا کہ پہلوان بھی کھلا اور سارا مہمان یہ تو میرا مالک یہ پیئے کی جان کرسی والی جان کا مدد تاری مارو تاری مارو تاری ہر ہے ہو گیا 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 ہو گیا